मैं कहनी उठना ते उठ के ना अख खोल लैनी 2 बजे ते अपना लागर जिसम तरूकना है। इंज लगना जिस तरह ना मड़ ना बलाकां दा बोझ पिया जिसम ते। चंगा थकावट है, अखां नींदर नाल भरियां न, लागरां हार अल्लाह माफ़ करे है। लूले लंगड़े हार उठ के ते वाशरूम तक जाके घैंटियां ला के मूँह धोना, धो के वापस आके बिस्तरियां ते लम्मा पै के फिर मोबाइल च वड़ जाना। मन्नो ना मन्नो ऐहो ही कुछ हो रहा है, हर पासे ही लगदा है ऐहो कुछ हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, की हाल है जी, कैसे गुजरे हैं आप लोगों के रोज़े? मेरा तो रोज़ा ठीक जा रहा है, गला ख़राब है ज़रा सा ना, सुन ले ऐसी बात सुन ले। ये जो मैंने बात की है ना, मैं कहती हूँ मैंने 100% सही की है। कल एक सिस्टर कहती हमारे बच्चे भी ऐसे करते, मैं कहनी अब बर्बाद हो गए बच्चे, बर्बाद हो गए बच्चे हैं। पूरी रात तुसी जाके मोबाइल यूज़ करो ते ड्रामे तक्को, टिकटॉका तक्को, कहानियां पढ़ो ते सारी दिहाड़ तुसी सुत्ते रहो। घर दा कम्म आखो बाहरों दही लै आओ या पत्ती चीनी लै आओ तो तुहाडियां लत्तां कम्मन लग पवन, रोज़ा लग जाए। यार ये क्या तरीका है, ज़िंदगी कैसे गुजरेगी इन बच्चों की? मैं तो इस चीज़ को मजाक समझती थी। अक्सर कहते थे ना कि मोबाइलों ने बच्चे ख़राब किए हैं, तो मेरे सामने तो नहीं था। मैं तो वो सन 2019 में 20 में माजरत है बच्चे छोड़ के आ गई थी अपने छोटे छोटे। मुझे नहीं पता था कि कब बड़े हुए हैं, कब ये सब कुछ हुआ है और कब इतना। अब इतनी मैं अच्छा अब ना कई सिस्टर कहती हैं कि मैं हस्बैंड और सोतन के ख़िलाफ़ बात करती हूँ। मैं अब यहाँ से ही देख ले, मैं सगी औलाद के ख़िलाफ़ भी कर रही हूँ। अब यहीं से देखें कि मैं जो सच होता है ना वही वीडियो में डालती हूँ, जो हो रहा होता है। मैं अपनी बेटियों को भी नाराज़ हो रही हूँ। मैंने कहा मैं नहीं जगाऊँगी आप लोगों को, सुत्तियाँ रहो हैं, सुत्तियाँ अखा खोलियां ने बिस्तरा में ही फ़ोन फाड़ के लम्मियां पै गई। सुत्तियां रहो तुसा, कोई लोड़ नहीं मूँह धोने दी, कोई लोड़ नहीं मेरे नाल कोई काम कराने दी, सुत्तियां रहो। यार हम थे ना तो रातों को सुकून से यकीन करें सोते थे। अच्छा ईशा की नमाज के बाद मेरे अब्बू जब आते थे घर ना दुकान बंद करके, उस टाइम अब्बू को चाय बना के दी और हमारी लाइटें बंद, सो गया और नींद भी आ जाती थी यार, पूरी पूरी रात भी आ जाती थी। अब पूरी रात नींद सर्दियों की नहीं आती, इतनी लंबी लगती है। सुता सो के सवेरे टाइम उठिया 4 बजे 4:30 5 बजे, तब मैं छोटी थी उसकी टाइम की बात कर रही हूँ। सपारा पढ़ने साथ वाले घर में जाना होता था, सपारा जैसे बच्चे पढ़ते हैं कुरान पाक, तो उठ के वो पढ़ा, आके तो स्कूल का किया, अपना स्कूल का पढ़ाई, स्कूल की तैयारी कर ली, जड़ियाँ 5 जमातां पढ़ियां नो। तो फिर आया, फिर आके तो रोटी खाई दिन की, कभी पक्की हुई तो खा ली, ना हुई तो चंगेरे फरोली। अच्छा वो बात तो सच करती हूँ, बड़ी अजीब भी लगती होगी। गाँव में ना गाँव की तरफ रिवाज पता है क्या था? सुबह नाश्ता बनता था और मगरिब के आसे पासे रोटी रात की बन जाती थी। दिन वाला रिवाज कम था। अब इसमें से कई बोलेंगी नहीं जी हमारी तरफ तो था ये वो, तो तुम्हारी तरफ था तो असी की करिए हैं। तो अभी भी कोई गाँव ऐसे हैं दिन का खाने का रिवाज शहरों में ज़्यादा, अंडियाँ बननी, रोटियाँ बननी स्पेशल। अच्छा तो दिन को चंगेरे फरोली को पोरे पारे लब्बे तो खा गए, नहीं तो फिर खेड़ खाड़ के तो फिर शाम रोटी वेले तो पक जाती थी, खा पी के तो बिस्तरों में। बस ये ज़िंदगी, और बस जो अम्मी अब्बू की ज़िंदगी सामने थी मिसाली हो, इसी को हम ज़िंदगी समझते थे कि यही ज़िंदगी हमने भी गुजारनी है। शऊर नहीं था ना इतना उस टाइम। तो हाँ फिर बात वही आ गई कि मैं मोगली में जंगलों में रह के बड़ी हुई हूँ, मुझे तो किसी चीज़ का नहीं पता था। यार उस टाइम टीवी के चैनल इतने नहीं थे, मोबाइल नहीं थे, ये सेलपुणे नहीं थे, इतनी शायरियाँ चलाकियाँ नहीं थी। ये मैं बात कर रही हूँ सन 2001 की, उसके बाद की।
مجھے بھائی ہوش جو تھا نا 95 سے لے کے سن 2006 میں میری شادی آگے سے ہو گئی تھی، اس درمیان میں تھا، اس سے پہلے میں بچوں میں آتی تھی، تو اتنا نہیں تھا شعور۔ ہم نانی کی گود میں گھس کے تو ڈرامہ لگتا ہوتا تھا ماروی، تب تو مجھے سمجھ نہیں تھی، لیکن بس نانی نام لیتی تھی، اللہ بخشے میری نانی کو، ماروی لگنا ہے آج ماروی، تو ان کی گود میں بیٹھ کے دیکھتے تھے۔ پھر اس کے بعد جو بھی وہ لگے مشہور کیونکہ وہ ابھی بھی چلتے ہیں تو مشہور ڈرامے ہی ان کا نام ہوتا ہے، تو وہ دیکھ داخ کے تو کچھ سمجھ آیا تو کچھ نہ آیا تو گھر آ جانا، کسی کے گھر ٹی وی تھا۔ یہ زندگی گزری ہے نا، تو ہم بھی، ہمارے سامنے ان کی مثالی زندگی تھی، اپنے ماں باپ کی، نانی کی، ماموں کی ہمیں نہیں پتہ تھا کہ زندگی اتنی آگے سے شیطانی بھی ہوگی، اس قدر بھیانک بھی ہوگی، مجھے نہیں پتہ تھا۔ میں تو سوچ رہی ہوں ابھی سے جنت کو کنٹرول کروں، یہ نہ ایسی ہو جائے کہ ہر ٹائم موبائل، اور کھانا پینا بھی موبائل میں کرتی ہے، ابھی بھی کارٹون دیکھتی ہے، لیکن اک بھی گئی ہے یہ موبائل سے، کیا پتہ بڑی ہو کے یہ بھی ایسے ہی کرے۔ تو دیکھ لے، بس چھوٹی سی ویڈیو ڈالی ہے، میں بیٹھی تھی تو میں نے کہا چلو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں یہ ساری باتیں۔ تو یہی ہو رہا ہے روزوں میں، بس بولا کوئی نہیں جا رہا، تو ابھی میں کام کرنے لگی تھی تو میں نے کہا وائس اوور کر لوں، پھر پانڈے تو ہوں گی تو ویڈیو بنا لوں گی، آج پانڈوں کی بڑے دیہڑے ہو گئے تو پانڈے نہیں دکھائے نا میں ایسا سے، تو ساتھ اپنے بچوں کی شکایتیں آپ لوگوں کے آگے لگا لوں، کیسی ماں ہوں یار، ظالم بچوں کے خلاف باتیں کر رہی ہوں، ایسی بات نہیں کہہ رہی ہوں کہ کتنا غلط ٹائم آ گیا ہے، ہم نے اسکول سے آنا تو وہی بات ہے، کھا پی کے یونیفارم چینج کرنا، باری پکڑ لینی، کوئی باری مارنے والی، میری امی تو مجھے دیکھ کے تو بیمار ہی رہتی تھی ہر ٹائم، اب اللہ زندگی دے ٹھیک ہے، تو میں نے باری مارنی، پانڈوں کا ٹوکرا چکنا، کھورے میں بیٹھ جانا، اب تو شنک لگے ہوئے ہیں تب بھی نہیں دھوتی ہے ہماری بچیاں برتن، تو نلکے گیڑ کے پانڈے توڑے بالٹی اور مگے کے ساتھ ہیں، تو پھر کپڑے بھی کبھی کبھی ہاتھوں پہ دھونے، برش لے کے، سوٹا لے کے کپڑوں والا، جو گاؤں میں رہتے ہیں ان کو پتہ ہے سوٹا کیا ہوتا ہے، اتنا ہم نے، خیر اتنا ہماری ساسیں اس سے بھی زیادہ مشکل کام بتاتی ہیں، اساں سیرتے کوئے تو پانی لے آنا تے اساں گوئے چکنے، وہ ہم نے نہیں کیے، لیکن اتنا کیا ہے کہ یہ والے کام کیے ہیں۔ پھر زیادہ ہویا پی ٹی وی دیکھ لیا یا امی کی منجی کے ساتھ لگ کے بیٹھ گئے، امی سے پرانے قصے سنے، باتیں سنی، ماں کے پاس بیٹھا، رسالے پڑھ لیتے تھے تھوڑے بہت، تو بہن بھائیوں کے ساتھ لڑائی کی، کاغذ پہ وہ کھیل لیا، نام چیز جگہ، لاوا کتھے لاواں وہ کھیل لیا، یہ زندگی ہم نے گزاری، صحیح ہے۔ روزے ہوئے رمضان میں، افطاری میں تھوڑی بہت ہیلپ کرا دی ماں کی، بس پیڑیاں رکھ کے بیٹھ کے کچن میں پلیٹیں بنوا دی، جو ایک پکوڑا نہ 2-3 پکوڑے تو 2 سیب کی ڈلیاں تو مالٹا تو ملتا ہوتا تھا، آپ لوگوں کو بھی کیا پتہ ایسے ہوتا ہو، میں اپنے بچپن کی بات کر رہی ہوں۔ تو یار یہ باتیں بتانے کا مقصد یہ کوئی غریبی امیری تھوڑی ہوتی ہے، یہ تو بس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوتا ہے، لیکن کئیوں لوگوں کو برداشت نہیں ہوتی ایسی باتیں بھی۔ خیر کتنے منٹ دی ویڈیو ہوگی، 5 تے 6 تے 7 تے 8، ہوں میں چلنی ہاں، دعا کریو کہ کل ویڈیو آئے، بس آج کل دماغ میں کچھ نہیں آتا ویڈیو کے لیے، یہ ویڈیو کیڑا سوکھی ہے بنانی، کاروبار ہے۔ میں اس کل پرسوں نیچے گئی ہوں تو وہ لگا تھا نا جیتو پاکستان، تو میری ہسبینڈ کی بیٹی کہہ رہی ہے کہ ان میں کتنا سا ہے، لائیو شو بھی کرتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں اور اچھلتے بھی ہیں، ہم لوگ تو ڈم ہو جاتے ہیں افطاری کے بعد، اور بھی۔ میں نے کہا پتر پیسہ کمانا ہے، پیسے کی خاطر یہ کر رہے ہیں، وہ گل ہے کہ پیسہ میں نے بھی کمانا ہے نا، کیا کروں، یہ کنٹینٹ بناؤں گی، ویڈیو چڑھاؤں گی تو انکم آئے گی، ہوتا پھر اگوں میرے خواب پورے ہوں گے، اپنے بچوں والے، بچوں کے ساتھ رہنے والے، اپنا گھر بنانے والے ہیں۔ چلو اللہ حافظ، دعا میں رکھیے گا یاد۔